السلام علیکم ناظرین اینڈ گڈ مارننگ، ہاؤ یو آر فائن؟ ایز یو سی دس از اے ویری پلیزنٹ ویدر اینڈ اٹ ویری نائس ایٹ اسلام آباد. ایز یو وی دیٹ دا روڈ پاسنگ ان فرنٹ آف می از موونگ ٹوورڈز جیلم روات اینڈ اٹ ویری نائس ڈے ٹوڈے and I am having my friend with me that is Mr. Noman. Mr. Noman, kaise ho sir? Shukr Allah, theek thaak. Kaise hain? Theek thaak hain ji sir. Kaisa lag raha hai aapko mausam? Mausam bahut khoobsurat hai aur enjoy karne wala hai. Jai wala na? Haan ji. Theek hai. Ye thodi to aise feel ho raha hai, aandhi bhi hai, toofan bhi hai, lekin barish bhi hai. Allah kare barish aa jaye. Barish aa gayi hai. Barish aa chuki hai. Haan ji. ٹھیک ہے جی. وہ لوگ جو دیر یار میں ہمیں سن رہے ہیں، اسپیشلی وہ لوگ جو آؤٹ آف کنٹری ہیں، جو زیادہ دن کا انٹرسٹ ہوتی ہے پاکستان کے بارے میں. آج تو سیاسی ماحول بہت گرم ہے، لیکن یہ کہ الحمد للہ باقی موسم بہت پیارا ہے، نائس ہے. وہ لوگ جو چھٹیاں آنا چاہ رہے ہیں آؤٹ آف کنٹری، اسپیشلی ابراڈ جو ہیں، وہ ضرور آئیں جی، انجوائمنٹ کریں. پاکستان میں ماشاء اللہ موسم بہت نائس ہو رہا ہے، سامن بھی آ رہا ہے اور ساتھ موسم بھی جیول ہے. جی جی کیا حال ہے؟ رم جم رم جم پڑے پوا تیرا میرا نیت کا پیار. یہ ٹھیک ہے، تھینک یو جی، ٹیک کیئر. ان شاء اللہ سب بھائیوں کو السلام علیکم، ٹیک کیئر اینڈ ہیو اے نائس ڈے.